ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਆਂ ਜੀ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ ਸ੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਐਂਡ ਤੱਕ ਬਣਿਆ ਰਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਪੁਡ ਸੇ ਸੰਤਨ ਕੇ ਪਾਸ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਸੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਜੋ ਦਰਗਾਹ ਹੈ ਉਸਕੇ ਪਾਸ ਇਧਰ ਸੇ ਮਿਲਤੇ ਆਂ اور شاید یہاں سے ان کو ٹرانسپورٹ وغیرہ مہیا کی جاتی ہے جتنے بھی ادھر یاتری آتے ہیں یا ویسٹرز آتے ہیں مذہبی عقیدت مند آتے ہیں فرام انڈیا اور فرام آل اوور دا ورلڈ واؤ وا ویو آئی ایم اوبز ریئلی بیوٹیفل ਕਢੀ ਨਾ ਤੇ ਖਣ ਦੇ ਆਪਣਾ ਦਿਰਦ ਸੰਭਾਲੇ ਹੱਥ ਦੇ ਰੱਖ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر گرو نانک جی کے پھول اور ان کی چادر کو دفن کیا گیا ہے اور اس کو بڑا پیارا سجایا گیا ہے اس کی زیارت کریں یہ گرو جی کا پرچم لہرا رہا ہے ادھر مزار کے ساتھ ہی بالکل یہ اٹیچ ہے اور یہاں پر گرو جی کے بارے میں کچھ ہسٹری لکھی ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں کہ گردوارہ دربار صاحب کرتار کرتارپور صاحب لاہور سے تقریباً ایک سو بیس کلومیٹر کے فاصلے پر دریائے راوی کے کنارے واقع ہے اس گردوارے کو پٹیالا کے مہاراجہ بھوپندر سنگھ بہادر نے انیس سو اکیس تا انیس سو انتیس کے درمیان تعمیر کیا تھا گردوارہ صاحب سکھ مذہب کے بانی نانک دیو جی مہاراج کی یاد میں بنا ہے نانک دیو جی کا جنم چودہ سو انتیس عیسوی کو ننکانہ صاحب میں ہوا تھا آپ کے پتا جی کا نام مہتا کلیان داس جی اور ماتا جی کا نام ماتا ارپتا جی تھا آپ کی ایک پہن تھی جس کا نام بےبے بے نانکی تھا آپ سے عمر میں پانچ سال بڑی تھی گرو نانک دیو جی مہاراج پندرہ سو اکیس کو اس استھان پر آئے اور کرتار پور کے نام سے ایک نگر بسایا پندرہ سو انتالیس تک آپ نے اسی اسطحان پر قیام کیا یہاں پر رہ کر آپ نے اپنے ہاتھوں سے کھیتی باڑی کی اور پوری انسانیت کو تین درس بھی دیے پہلا درس نام جپو جس پروردگار نے پیدا کیا اس کی بندگی کرو کرت کرو اپنے ہاتھوں سے حلال روزی کماؤ اور ونڈ چکو تمام تفرقات کو مٹا کر سب مل جل کر رکھو تو یہ یونیورسل تعلیمات تھیں نانک جی کی اور یہاں پر وہ کھیتی باڑی وغیرہ کرتے رہے سارے جو مذائب تھے وہ گرو نانک جی کو اپنا پیر مانتے تھے اور پھر بائیس سپٹمبر پندرہ سو انتالیس کو بابا جی پردہ پوش ہوئے تو گوڑ سکھ سنگتیں اور مسلمان بھائی آپس میں جکڑنے لگے کہ ہم بابا جی کے آخری رسومات کے زیادہ حقدار ہیں تو اسی لڑائی کے دوران بابا جی کے جسم کو دیکھا گیا تو اس کے اوپر چادر پڑی ہوئی تھی چادر کو ہٹایا گیا تو دیکھا گیا کہ اس پہ پھول پڑے ہوئے تھے تو آدھے پھول مسلمانوں نے لے لیے اور آدھے سکھ بھائیوں نے لے لیے جو مسلمانوں نے پھول لیے اس پر انہوں نے اپنے مطابق یہاں پر دربار بنا دیا اور جو پھول سکھ بھائیوں نے لیے انہوں نے اپنا ستھان اور یادگار تعمیر کر دی تو یہ بیسک ہسٹری ادھر لکھی ہوئی ہے اس کی یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں سے اس پروجیکٹ کی ناگریشن کی گئی تھی اور نومبر 2018 میں اس کو رینوویٹ کرنے کا آغاز ہوا تھا اور یہ بڑا مشکل پروجیکٹ تھا لیکن پاکستان کے جو بلڈرس ہیں جو کہ کنسٹرکشن انجینئرس ہیں انہوں نے ایک سال کے ریکارڈ عرصے میں اس کو اتنا خوبصورت تعمیر کیا اور اس پر میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی ان کو داد دی جائے کم میں انتہائی بہترین قسم کے انتظامات کیے گئے ہیں اور ایک وقت میں تقریباً پچاس ہزار سے زائد ہی افراد اس کی زیارت کر سکتے ہیں اور اتنی یہاں پر وسعت اور گنجائش موجود ہے یہ گائز سامنے ہمیں انڈیا نظر آ رہا ہے یہاں سے صرف دو کلومیٹرز کے فاصلے پر سامنے انڈیا ہے آپ وہ سامنے ایک بورڈ دیکھ سکتے ہیں بلو کلر کا یہ انڈیا کی سائٹ سے آنے کا راستہ ہے اور وہاں سے ہمیں ایک سکھ بھائی بتا رہے تھے کہ ایک ٹینکو چلتا ہے اس پہ بیٹھ کے ہم آتے ہیں اور پاکستان ہمیں بس پر انٹری ملتی ہے تو یہ جنورلی یہاں پر انٹر ہونے کا راستہ ہے اور نئی جگہ نئے لوگ ہیں تو ایک انویٹیو قسم کا آپ سمجھ لیں کہ یہ ٹرپ رہا ہے ہمارا سٹننگ اور جتنا بھی اس کو آپ اپریشیئٹ کریں اتنا کم ہے گورجس یار گاڈجس ویو یہ سامنے کھجور کے درخت بھی بارڈر کے اوپر لگے ہوئے ہیں تو ناظرین ہمیں چاہیے ان دونوں ملکوں کو بلکہ چاہیے خدا را یار پاکستان اور انڈیا والو خدا را آپ کو پتہ نہیں کون سا واسطہ دیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ ساری دشمنیاں مٹا کر یہ سارے ویپنز اور یہ سارے خرچے جو دفاعی ہیں یہ ختم کر کے اپنے لوگوں پر خرچ کرو اپنی لوگوں پر پیسہ لگاؤ ان کو سہولیات دو غربت کا خاتمہ کرو آپ کی لینگویجز آپ کا کلچر آپ کا جو تہذیبی ورثہ ہے وہ سارا سیم ٹو سیم ہے تو پھر کیوں اتنی نفرت اور عداوت ہے اور آپ ورلڈ آرڈر کے تحت جو سپر پاورس ہیں ان کے ہتھے چڑھ کے یہ ساری حرابی اپنی کروا رہے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ دوستی کو فروغ دے اور دوستی کے پھول اگائیں نفرتوں کو کانٹے ہتم کریں تاکہ دونوں اطراف ترقی ہو سکے اور آپ لوگوں کی کوئی ازل سے تھوڑا دشمنی ہے محبتوں کو بڑھائیں یہاں پر آ کے ایک چیز مجھے ویورز بہت اچھی لگی کہ دربار کے اوپر ہر وقت جو سکھ مذہب کی کتاب ہے اس کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تلاوت ہوتی رہتی ہے ریسیٹیشن جاری ہے کوئی سنتا ہے ٹھیک ہے نہیں سن رہا اس کی اپنی مرضی ہے لیکن جو پیغام ہے ان کا ان کا میسیج ہے وہ پنجابی زبان میں اردو زبان میں ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਆਪਕੋ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੋਗੀ ਪਿਛੇ ਸਾਊਂਡ ਸਿਸਟਮ ਤੇ ਉਹ ਪੜ ਰਹੇ ਆ ਆਪਣਾ ਤੇ ਇਹ ਹਰ ਹਰ ਵਕਤ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਪੈਗਾਮ ਵੀ ਹੈ ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਕਿਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਐਸੇ ਵਿਵਾਦ ਨਾ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਸੀਗੇ ਇਧਰੋਂ ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਹਰਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ ਦੋਸਤੋ ਦੋ ਦੇਸ਼ ਵੰਡਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਜਾਣ ਸੀਗਾ ਮੇਲ ਮਨਾਫ ਸੀਗਾ ਉਹ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਲਈ ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਅਸਾਨੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਜੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ